बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 1 अप्रैल 2021 रोज़ जुमेरात सऊदी अरब की ताज़ा तरीन शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के बदलते हालात और बदलते कानून पर बर वक्त नज़र रखना चाहते हैं और ऑथेंटिक खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी आपके लिए लाता है सच्ची खबरें। सब्सक्राइब कीजिए, घंटे के निशान को दबाइए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। ग्रीन इनिशिएटिव से सऊदी अरब में मेयार ज़िंदगी बेहतर होगा। सऊदी अरब के वज़राए इत्तलाआत, माहौलियात और सनत ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में सरकारी इदारों, महकमों और वजारतों से मुतल्लिक अवामी दिलचस्पी के बारे में ब्रीफिंग दी। सबक और अखबारिया के मुताबिक कायम मुकाम वज़ीर इत्तलाआत माजिद अल कसबी ने कहा कि इस प्रोग्राम के मुताबिक इस साल के आखिर तक तमाम सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को कोरोना वैक्सीन दी जाएगी। सऊदी अरब सबको मुफ्त वैक्सीन फराहम करने का पाबंद है। अल कसबी ने कहा कि सऊदी अरब अपने शहरियों को सेहत और तालीम की सहूलतें फराहम करता रहा है और करता रहेगा। उन्होंने कहा यमनी बहरान का हल सऊदी अरब की पहली तरजीह है। वज़ीर इत्तलाआत ने कहा सऊदी अरब में शहरियों, सिविल तंसीबात और अहम इदारों पर हौसियों के हमले अमन की नफ़ी हैं। इसके अलावा माजिद अल कसबी ने कहा मसला फ़लस्तीन से सऊदी जो हुकूमत है उसका मौक़िफ़ जो है बहुत मजबूत है। फ़लस्तीनी अवाम के हकूक़ की तायद करते हैं। वज़ीर इत्तलाआत ने कोरोना की वबा जो है उसके हवाले से उन्होंने कहा कि आलमी सतह पर तजारत के शोबे में नए तरीके मुतारफ़ करवाए गए हैं। सऊदी अरब ने गुज़श्ता 90 रोज़ के दौरान मुल्की और बैनुल अक़वामी नौइयत के 11 मनसूबों और इक़दामात मुतारिफ़ करवाए हैं, जिसमें ग्रीन सऊदीया, ग्रीन मशरक़ वस्ता, स्पेशलिस्ट कवानीन और नियोम में द लायन सिटी काबिल ज़िक्र हैं। मसाजिद में लाउड स्पीकर से मुतल्लिक 10 नए ज़ाब्ते मुकर्रर कर दिए गए। सऊदी अरब की वज़ारत इस्लामी अमूर और दावत और रहनुमाई ने रमज़ान के दौरान मसाजिद में लाउड स्पीकर के इस्तेमाल के हवाले से 10 नए ज़ाब्ते मुकर्रर किए हैं। आजल वेबसाइट के मुताबिक वज़ीर इस्लामी अमूर डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ आल शेख ने बयान में कहा कि मसाजिद में लाउड स्पीकर शरई मकासद की तकमील तक जो है उसकी हद तक इस्तेमाल किए जाने चाहिए ताकि इससे किसी को उलझन ना हो। एक मीनार की सूरत में मस्जिद के बाहर 360 डिग्री तक कवर करने वाले 4 लाउड स्पीकर पर इक्तफ़ा किया जाए। बयान के मुताबिक 2 मीनारों की सूरत में 6 लाउड स्पीकर इस्तेमाल किए जा सकते हैं, बशर्ते कि दोनों के दरमियान 50 मीटर से ज़्यादा का फासला होना चाहिए। लाउड स्पीकर की आवाज़ को 25 बाइट और 50 बाइट के दायरे में सेट किया जाए। मस्जिद के अंदर आवाज़ में गूंज पैदा करने वाले आलात इस्तेमाल ना किए जाएँ। इसके अलावा उन्होंने मज़ीद कहा कि मस्जिद की दीवार और अंदरूनी स्पीकर एक जहत में हों। 45 की जो डिग्री है उसे मस्जिद की आखिरी सफ़ के नमाजियों के लिए झुके होने चाहिए। जो अंदर के स्पीकर हैं उसकी तादाद हद से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, बस इतनी स्पीकर लगाएं जिससे आवाज़ पूरी मस्जिद में ठीक तरीके से आ जाए। रमज़ान में उम्रे के लिए कोरोना वैक्सीन की शर्त नहीं। सऊदी अरब में वज़ारत हज और उम्रा ने कहा है कि अभी तक अंदरून मुल्क से उम्रा ज़ायरीन के लिए कोरोना वैक्सीन की शर्त नहीं है। आजल वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत हज से एक ज़ायर ने सवाल किया था कि रमज़ान में उम्रे के लिए कोरोना वैक्सीन सर्टिफिकेट ज़रूरी होगा या नहीं। लोग इसका दावा कर रहे हैं, हकीकत क्या है। वज़ारत हज और उम्रा ने ट्विटर पर सवाल का जवाब देते हुए बताया कि अभी तक उम्रा के लिए कोरोना वैक्सीन शर्त नहीं है। वज़ारत हज ने कहा कि वज़ारत सेहत की हदायत के मुताबिक अंदरून मुल्क से 18 से 70 साल तक की उम्र के लोग उम्रा कर सकते हैं। वज़ारत हज और उम्रा ने यह भी कहा कि रमज़ान के दौरान उम्रे की तैयारियां की जा रही हैं। एतमन्ना एप्लीकेशन के ज़रिए इजाज़तनामे जो होंगे वो रिसेप्शन पर चेक किए जाएंगे, जबकि वज़ारत सेहत की जानिब से कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल करवाया जाएगा। याद रहे वज़ारत हज ने इससे पहले सर्कुलर जारी किया था जिसमें रमज़ान शुरू होने से पहले हज और उम्रे की खिदमात से मुतल्लिक तमाम काम करने वालों को कोरोना वैक्सीन लगवाने की हदायत की गई थी। सर्कुलर में कहा गया था कि जो कारकुनान वैक्सीन नहीं लगवाएंगे उन्हें हर हफ्ते PCR की मनफी टेस्ट की रिपोर्ट पेश करना होगी और टेस्ट की फ़ीस मुतल्लिका इदारे के ज़िम्मे होगी। कोरोना की सूरत हाल में जो है इंटरनेशनल जो ट्रैवल है उसकी 10 एहतियाती तदाबीर क्या हैं। कोरोना की वबा के आलमी सतह पर फैल जाने के बाद बहुत सारे ममालिक में खौफ व हरास की फ़िज़ा कायम है। कई ममालिक कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए सख्त फ़ैसले कर रहे हैं। बाज़ ममालिक ने सूरत हाल के पेश नज़र इंटरनेशनल फ़्लाइट बंद कर रखी हैं। बैनुल अक़वामी सफ़र पर पाबंदी के इन फैसलों की वजह से टूरिज़म की इंडस्ट्री और ट्रैवलिंग का शोबा भी मुतासिर हो रहा है। दुनिया के कुछ ममालिक में कोरोना वैक्सीन की दस्तयाबी के बाद परवाज़ों पर पाबंदी ख़त्म की जा रही है, लेकिन इसके साथ कोरोना से बचाव के लिए सख्त हिफाजती इक़दामात किए जा रहे हैं। सऊदी सैदती मैगज़ीन ने इस हवाले से एक मज़मून में आलमी इदारा सेहत के 10 अहम नुकात शेयर किए हैं।
سب سے پہلے ہوائی اڈے جانے سے پہلے کرونا وائرس کے انفیکشن سے بچنے کے لیے ماسک اور سینیٹائزر کا استعمال کریں۔ سفر کے دوران حفظان صحت سے متعلق سماجی فاصلہ برقرار رکھیں۔ ہوائی اڈے کے حکام کے جاری کردہ اقدامات پر عمل کریں۔ جہاز سے اترنے کے بعد جب کسی منزل تک جانا ہو تو کسی بھی چیز کو چھونے سے گریز کریں۔ مسافر کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ سفر کے بعد 2 ہفتوں کے لیے اپنے آپ کو نگرانی کرے اور تاکہ وہ کورونا سے متاثر نہ ہو۔ ان علاقوں اور رش والی جگہوں پر جانے سے پرہیز کریں جہاں کورونا وائرس کے کیسز زیادہ موجود ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ ہوٹل یا ریسٹورنٹ کے اندر کچا یا کم پکا ہوا گوشت نہ کھائیں۔ یہ سفارش بھی کی جاتی ہے کہ وہ کھانے کھائیں جو زیادہ ٹمپریچر پر پکائے گئے ہوں یا گرم کیے گئے ہوں۔ کورونا انفیکشن کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے کھانے کی صفائی کے مناسب طریقے پر عمل کریں۔ اگر آپ کو کورونا کی علامات کا سامنا ہو تو ڈاکٹر کو اطلاع دیں اور لوگوں سے الگ تھلگ ہو جائیں۔ دوسری طرف کچھ ممالک نے کورونا جیسے وبائی امراض سے لڑنے کی کوشش کی ہے۔ ان میں سب سے نمایاں افراد میں آسٹریلیا ہے، جہاں صرف ایسے مسافر کو جانے کی اجازت دی جاتی ہے جس نے کورونا ویکسین لگوائی ہو۔ ایک اور اہم اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ سعودی عرب میں فضائی مسافروں کی گنجائش میں اضافہ۔ فلائٹ انٹیلیجنس کمپنی آفیشیل ایئر لائن گائیڈ OAG کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں فضائی مسافروں کی سیٹوں کی تعداد میں مارچ کے آخری ہفتے میں گزشتہ ہفتے کی نسبت 15% سے زیادہ کا اضافہ ہوا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی مارکیٹ سیٹوں کی گنجائش 7,23,400 تک 496 تک پہنچ گئی ہے، کیونکہ عالمی ایئر لائنز نے طلب میں اضافے کی توقع میں مزید فلائٹ شامل کی ہیں۔ اگرچہ یہ تعداد اب بھی وبا سے پہلے والی سطح سے کم ہے، تاہم OAG کا کہنا ہے کہ اگر ایئر لائن کی گنجائش اسی رجحان کے ساتھ بڑھتی رہی تو ہم 1 سال کے بہترین ہفتے کی جانب جا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹاپ 20 مارکیٹوں کی فہرست میں UAE شامل ہے، جس کی اسی عرصے کے دوران فضائی مسافروں کی سیٹ میں گزشتہ ہفتے کی نسبت 6% اضافہ ہوا ہے۔ ایئر لائنز نے کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے اپنے حفاظتی اقدامات کو بھی دگنا کر دیا ہے۔ مزید خبروں کی طرف بڑھیں گے۔ آپ کو بتاتے ہیں کیا فائنل ایگزٹ کو خروجوطہ میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے اقامہ اور رہائشی قوانین واضح ہیں جن پر عمل کرنا سب کے لیے لازمی ہے۔ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے چھٹی جانے اور مستقل وطن روانگی کے لیے ری انٹری یا فائنل ایگزٹ ویزا لینا ضروری ہے، جسے عربی میں خروج وطن کہا جاتا ہے، جبکہ فائنل ایگزٹ ویزا خروج نہائی کہلاتا ہے۔ ایک شخص نے دریافت کیا ہے، میرا فائنل ایگزٹ یعنی خروج نہائی لگ گیا ہے، اب میں نے واپس جانے کا ارادہ کینسل کر دیا ہے۔ اپنے خروج نہائی ویزے کو کیا میں خروج وطن میں تبدیل کر سکتا ہوں؟ جوازات کی جانب سے کہا گیا کہ خروج نہائی ویزے کو مقررہ وقت کے اندر آپ کینسل کرا سکتے ہیں، بشرطے کہ آپ کا ویزا ویلڈ ہونا چاہیے، آپ کا اقامہ ویلڈ ہونا چاہیے۔ واضح رہے قانون کے مطابق خروج نہائی ویزے کی مدت جو ہوتی ہے 60 دن ہوتی ہے۔ اس دوران سفر کرنا چاہیے، اگر نہیں کرتے تو اس کو کینسل کروائیں، ورنہ آپ پر 1000 ریال کا جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ جوازات کی جانب سے بتایا گیا کہ خروج نہائی ویزے پر جانے والا سعودی عرب کسی بھی وقت دوبارہ نئے ویزے پر آ سکتا ہے، کیونکہ اگر اس کے خلاف کوئی قانون شکنی رجسٹرڈ نہیں ہے تو اس پر دوسرے ویزے پر آنے پر کوئی پابندی نہیں ہوتی، وہ جب چاہے سعودی عرب واپس آ سکتے ہیں۔ پرائیویٹ سیکٹر کے لیے شریک پروگرام سے سعودی شیئرز بڑھ گئے۔ سعودی اکانومی کو مضبوط بنانے کے لیے پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ 12 ٹریلین سعودی ریال کے فروغ شرکت پروگرام کے اعلان کے بعد سعودی شیئرز میں بدھ کو 2.8% کا اضافہ ہوا۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے پارٹنر پروگرام کا آغاز کیا، جس میں سعودی عرب کے 24 سے سب سے بڑے نام جیسے ارامکو اور سابق جو ملک میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کا باعث ہیں۔ اس موقع پر ولی عہد انہوں نے سعودی عرب کی سرمایہ کاری، سرکاری اور پرائیویٹ شعبوں کے مشترکہ اجلاس سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پرائیویٹ شعبہ سعودی عرب کی پائیدار یعنی کہ اہم معیشت کی تشکیل میں اصل شراکت دار ہے۔ جمعرات کو آج تیز ہوائیں چلنے اور بارش کا امکان۔ سعودی موسمیات کے قومی مرکز نے جمعرات 1 اپریل کو سعودی عرب کے موسمی حالات کے حوالے سے پیشگوئی جاری کی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق قومی مرکز نے بیان میں کہا کہ جمعرات کو حائل قسیم، مکہ اور مدینہ ریجنوں کے مشرقی مقامات اور مشرقی ریجن کے شمالی علاقہ جات میں تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ مطلع جزوی طور پر ابر آلود ہوگا، وقتاً فوقتاً بارش بھی ہوتی رہے گی۔ جازان میں منشیات سمگل کرنے کی کوشش ناکام، ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ حکام نے بدھ کو جنوبی مغربی سعودی عرب میں 94 کلو حشیش ضبط کی ہے۔
عرب نیوز کے مطابق وزارت داخلہ کی ایجنسی برائے سیکیورٹی امور کے ڈائریکٹر تعلقات عامہ اور میڈیا کرنل احمد التمان نے بتایا کہ جازان ریجن کے علاقے الدیر میں سیکیورٹی فورس نے دوران گشت ایک گاڑی کے فیول ٹینک میں مہارت سے چھپائی گئی 70 کلو گرام حشیش برآمد کرنے میں کامیابی حاصل کر لی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک اور کارروائی میں سیکیورٹی فورس نے جازان کے علاقے فیفا میں بارڈر سیکیورٹی فورس سسٹم کی خلاف ورزی کرنے والوں کے قبضے سے بھی 24 کلو گرام حشیش برآمد کی ہے۔ دراندازوں کا تعلق ایتھوپیا سے ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔